शिखर, आज सब का सब स्क्रीन पे चलेगा। ना युगाद सबीरा वला कबीरा इल्ला सहा, छोटे से छोटा गुना, बड़े से बड़ा गुना, हर एक की अगली किसी बराबर कर देगा। उस दिन अल्लाह ईद की ईद बजा के रखती पाशो। ये जवानी जिस अल्लाह ताला ने, ये अमानत, ये चश्म जिस परवरदिगार ने, ये अमानत, ये पेशानी जिस परवरदिगार ने, ये अमानत, काश ये चश्म अगर ये बेहयाई लग, ये नाकामी, अगर ये पेशानी सही दिन बस निके, ये नाकामी, अगर ये जवानी दिनस पर कुर्बान गई निके, ये नाकामी, अगर ये सही दिन, अगर ये नमाज सही रात सही दिन पर गुजरे के, ये नाकामी। ژونٹ کُلس دوا چھکن تو گو پوزی مگر لنج پت لنج طواف کرن شد مسلمانس سب دنیا سوار گسن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ پیغام دتک یم دنیا سوار گس پانس تو سب دنیا سوار ہمیش تھو پائے ناز نیند تر چادر مبارک اس کا ایسا ہٹم جس میں مبارک پٹ پتہ اس پتہ حساب سی پہ پہ اس آرام ترمت ام پتہ نشان تو یت جسم اتھرس ریشم جسم مبارک حسن اس پروردگار کورمت عطا خوبصورت اللہ اکبر کتا خوبصورت حضرت سن بیان کرم عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماون زلیخا سندی یس فرم زلیخا تہذو یسو وچ یوسف علیہ السلام ام دچ اگر میس محبوبس وچان دل ٹھان وجہ تم کس فرمو دل ٹھان نبیس وچ اتن چ لکھن متکلم اسلام حضرت مولانا محمد الیاس گومن دامت برکات ہو اک نقط سون نبی چو حسنک ناگ باقی نبی چو حسنش ناہری سون نبی چ حسن کل باقی نبی چ حسن لنج سون نبی چ حسن بادشاہ باقی نبی چ حسن وزیر جسم بادشاہ چ دل باقی اعضا چ جسم وزیر ات چ جسم بادشاہ کن وزیر وزیر باقی نبی چ حسن بادشاہ کن وزیر وزیر عائشہ صدیقہ یژن ون دپن زلیخا کی سہیلیوں نے حسن کے وزیر یوسف کو دیکھا جسم کے وزیر انگلیاں کاٹی اگر حسن کے بادشاہ مصطفیٰ کو دیکھتی جسم کے بادشاہ دل کاٹ لیتی اللہ اکبر وہ تو حسن و سس پروردگار دتمت اللہ تعالیٰ فرماؤ واللہ قسم چھم چین چہرے انور کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واللیل اذا سجا قسم چھم چین زلفن ہند یا رسول اللہ عجیب و غریب حسن اس جس میں اتھر اس ریشم خوبصورت اس پج پہ ترومت یہ نشان اس کا تیری جس میں اتھر اس اور آو اک صحاب سے یا چھو کتاب ان ملنے کے جابر بن عبداللہ یا چھو کتاب ان ملنے کے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ عبداللہ ابن مسعود ان کو عرض خدا کا امی و ابی کا نبی کا یا رسول اللہ میون مول موج لوگ یہ حض بلائی ناز تو یہ جس میں اتھر اس نشان چھو ترمت میں دی تو اجازت یت قیصر و کسرا تمو ٹھٹ عش تم دنیا بادشاہ ایک سردار چھ یا رسول اللہ دون عالمن ہند مے دت اجازت بہ بنا ہو تہ خطر اصل پہ بستر نبی صوب فرموس عبداللہ ٹھ کت کت چھ بستر بس مسافر یہ پھک پیڑ سفر چھ شروع کورمت بی چھ سفر ختم گھن پروردگارس نش بس تھک پیش پر بہت انسان خبر جوان سے چون پین بزرگ پنجاب پہ جم سرمولی رکن تک چائے کپ چون نن چائے کپ پہ کھان مکائے چٹ دہن وہن منٹن تھی ون تو میرے انسانس کیا بنے اس وہن منٹن سرمولی رٹو تھکٹ سفر چھنا جم تم دن ام پہ انجینئرس فون کر دپان چھ اتہ ٹرائک نقش دپان کیس دپان چھ بہ دمہ أکس گھنٹس ٹینٹ مے ترا تک نقشہ رسا انجینئر چھ دپان ترا سا وہ سال بہ ترا نقشہ ام پہ کمپنی والن فون کر مے تر ون تو ٹینٹ کس گھس مے اصل پانچن ہتن یہ حس کرپال
تمہ دوبو دہن ساسن تہ سوجو چن پہ اڑس گن دہ چارام ایم پر چ آلو والے فون کر دپن جو گیتن دی تہ کیور اخ کر تہ وین تو اڑس گن دہ چن ستام دیو اچھا نادان کی چھ دانا نادان نبی چھ یہ پیغام دیون ہیو دنیا چھ تھک کر یم دنیا اس مز دوشل گچو اس چھ سفر بھی شروع کرن اپنے سول جلال مت کی جوان تہ بزرگ اس کت کٹ بساو ہن دل دلس مز دنیا اس کت کٹ کھار ہن دنیا کلس کر یل کی اس جائے چھ تبا گسن واجی کاش دنیا روز مون اس کاش دنیا اس پائی دلی اسی اس دا بھاو تو دنیا اس کی عشق اس دا پیار دنیا اس کی محبت پان سٹو مگر یہ دنیا چھ پائیدار کی اپ دو وایت اد سنام فدرت و اد الکواکب انتثرت اد الشمس کوورت و اد النجوم انقدرت ایک دن آئے گا آسمان پھٹ جائے گا ایک دن آئے گا تارے ٹوٹ جائیں گے ایک دن آئے گا یہ پہاڑ ریزہ ریزہ ہو کر اٹھ جائیں گے ایک دن آئے گا وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ سمندروں میں آگ لگ جائے گی سو آپ دو وقت اِذَا زُلْزِلَتِ الْأَرْضُ زِلْزَالَهَا وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا وَقَالَ الْإِنسَانُ مَا لَهَا اے قیامت میں اللہ اس پوری کائنات کو ایک جھٹکا دے گا اور ایک جھٹکے سے ساری کائنات کو ملیاں میٹ کر کے رکھ دے گا اللہ تعالیٰ ایسی انسان تین جھٹکے نش بیدار کر قرآن چورن یا ایوہ الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم ہیو انسانو تین جھٹکے نش کھوچو تین دھماکے نش کھوچو یس بے اثر سے کائنات اس کر یس بے اثر سے دنیا اس کر یت مز تہ مست چھو گمت یت مز تہ مگن چھو گمت تہ چھا پتہ تم کیا تم پت کیا گچ تم دوہ کیا گچ یم مس جھٹکے دم یوم ترون ہا تر ہادو کل مرضعت عما ارضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد الله تعالى فرمونا عيسى جتكا اس کائنات کو دوا دوں گا يوم ترونها تظهر كل مرضعة عما ارضعت يا ما جاشن پنن شرم چاونا من کول تھنن دل قیام تو جتكا گس اچانك موج کر تھن تن شرس نبر پد بس گس دفا بو بچاو پان ہوڑ لائی شرس پان چن موج اپر گیش تو چک قیامت وتضع كل ذات حمل حملها ادن ماجن ادن خاتون اس اللہ تعالی بخشائش کر مت عطا ادن عاش شور زن اس ترت پر ادن عاش شور زن اس زرت پر ادن عاش شور زن اس اخرت پر ایسا تماکہ ہوگا ادن ماجن سے کرت بروفی شور ادن سے زرت بروفی شور ادن سے اخرت بروفی شور کم از کم ہسپتال اس مس سیو ماجی شور چھ تو مت سبدن تمہ پتہ سہ اکس گھنٹس دون گھنٹن بے ہوش روزن اکہ گھنٹہ بعد دو گھنٹہ بعد نہ پنس خاندارس آول کر نہ مالس تو مائ چھار اگر ہنگری اسم نچو مومت تم سات چھس بہ ہوش روزن کور چکن دچو صرف فون نہ وین تو بچو یو زال سو بچو نہای تو بوت مگر قیامت کی جھٹکاش شور زے ماجہ یتلس کورسی دنس گوبرا تہ ہاگس وینکس تر پنن پان پنن وقت ارچنم یپوی ارچنم یپوی ارچنم یپوی و ترن ناس سکارا زناش ناش کھت متلکن کیس دند کاس نہ گچن مگر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم نا داشی شراب چون تمو ہاشت کوڑا کشچون تمو ہاشت پھل کمی و ما هم بسکارا تشیاس پای ترکیس ولیکن عذاب اللہ الشدید و اللہ کے عذاب کا ایک جھٹکا ہوگا جس انسان پاگل سن بنوئے عقل یہ ہم صحیح برقرار نبی صاحب وہ کھینچ گیا ہم تک نقش پر مک دکاندار نہ دکان تو مت دکان والا اس کپڑ مول اتنی یہ گراہ دے بس میری کپڑ ریخت گچ ریخت گچ یا پر دے دکاندار وہ بکٹ کپڑ یوتل کینچی کراک پھر بٹو ساتھ پلائک پوس گزراوی یوتل کینچی جلائک کینچی والی اچانک دھماکہ ہوگا تو کچھ دھماک کونچی پہ حکن دکاندار پہ حکن کپور پہ حکن بڑو پہ حکن گراک پہ حکن تو تھائیس دھماک ان سو فرمو یوتی یوت نکیا آہ مرد ایس اومد پانی اوٹن چاہ دے پتہ اس گھر کن پکن گر ہے
لوٹ چھ تس پکن یہ کھوٹ نقش نبی سلو پتہ تس مس سن پکن دپہ ون چھ بہ دود اچانک دھماکہ ہوگا تیوت گھ دھماک دود پہ حکم انسان پہ حکم استغفر اللہ تمام کائنات اس گھ سور کل من علیہ فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام صرف ایک ساتھ اللہ کی بچے گی تم پت لگ پیاد دھماکی گھ ویدن قبور بعثرت پیاد دھماک آگ دی قبرن مز دفن تم چھکن نبر ام پت گھ اعلان ہیا لکو پتو روز محشر روز محشر ہاو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمو ام پت لگ روز محشر ام پت دن لوگ ترین گروپن مز روز محشر اس کن آپ گروپ آش تم آشن سوائی ان پر سوار یم آشن تمی یمو نماز روز چاہس کرنس یمو شرم ہیو شرم آش چشم لوگمت یمو پندن رات راش روش کرنس یمو پندن دوان آش روز کرنس یمو پنی زندگی آش روش کرنس ام پت آش روش سوائی پر پکر روز محشر اس کن اور آشن پایدن آفتاب کفر مو نمی سو رو تم آشن بوٹ خبری پکر حساب دی یکوز دو آش یوم ایدن دعنا دور لا تخفى منكم خافية يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يا سويدو يا سويدو جندر كهي روشوين يا سويدو جس انسان کا بڑے سے بڑا بنا چھوٹے سے چھوٹا بنا باہر نکل کے آئے گا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يا سويدو ين جوان رات شراب جو ين جوان کلیم شراب جو ين جوان چھوٹ چھوٹ کر شراب جو سارا کا سارا شراب شراب باروں کا شراب سکرین پہ چڑھے گا یم جوان بستر استر بدکاری کر یم جوان کھٹ پیلیا استر بدکاری کر اتنے اس پر بدکاری مزوز مبتلا دنیا میں کسی نے نہیں دیکھا تھا لیکن قیام تو دو چسو بدکاروں کی بد کرداری آج سکرین پہ چڑھے گی گاڑی میں مزاصل پھٹی بہت سائر دبل پولیس اب سنم دچھپ مگر اس کو پتا نہیں اللہ دیکھ رہا ہے آج پھر سب پھٹی سکرین پہ چڑھے گی جسے کالیت اس کلیر مسکر آج سکرین پہ چڑھے گا جسے پھٹی ٹرک چرس اور پھر کاروبار کرو آج سب کا سب سکرین پہ چڑھے گا جسے بدماشی کر آج سب کا سب سکرین پہ چڑھے گا لا یقادر سبیرا ولا کبیرا الا احصاها چھوٹے سے چھوٹا گناہ بڑے سے بڑا گناہ ہر ایک کی اگلی پچھلی برابر کر دے گا اس دن اللہ ایک کی ایک بجا کے رکھ دی جائے گی جن یت زندگی روش کر سو انسان چو کامیاب میں نے جنر گوشو یہ جوانی نیس اللہ تعالیٰ ہن یہ چو امانت یہ چشم نیس پروردگارن یہ چو امانت یہ پیشانی نیس پروردگارن یہ چو امانت کاش یہ چشم اگر یہ بے حیائی لچ یہ چو ناکامی اگر یہ پیشانی سجدن موس نکے یہ چو ناکامی اگر یہ جوانی دینس پر قربان گئی نکے یہ چو ناکامی اگر یہ سجد اگر یہ نماز سانی رات سجدن پر گزرے کے یہ چو ناکامی ناکام ہے وہ انسان جو اللہ سے بغاوت کر گیا کامیاب ہے وہ انسان جو اللہ سے وفا کر گیا جوان چو دوکا کروشت حیاء نبی چو وننا دنیا مرعون دنیا تو قابل لانت ہے لیکن نبی لانت کر دنیا جوان مستقم دنیا سمس بزرگ مستقم دنیا سمس نشگر کس خاندار اس قبر یاد نش شیر واجن قبر یاد نش اولادن قبر یاد کاش سے موت آسن یاد تشی باسن بین موتی شاید چی دمان ہو ایک دن آئے گا آپ پر موت پرشے گی اجل ہی نہ چھوڑا نہ کسرا نہ دارا اسی سے سکندر صفاتے بہارا جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے حصیرت نرالی اور فیشن نرالا جیا کرتا ہے کیا کیا یوں ہی مرنے والا جوانو تجھے حسن ظاہر نے دھوکے نرالا جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے تجھے پہلے بچپن میں برسوں کھلایا جوانی نے پھر تجھ کو مجروح بنایا بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا دپن جی اجل اجل جگو موت اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دھارا اسی سے سکندر صفاتے بہارا سکندر اعظم یمس فاتح یونان ون تم کو یونان فتح بھی کریم دیگر ممالک فتح مگر یہ موت قریب ووت پنی وزیر نے رکھے تم نے کھایا یہ میں قبر کن پکنوئی نا میری اتھا تھجے نبر تاکہ دنیا والے لگ پتا یہ جو سوئی بادشاہ یہ ملک در ملک کے فتح یہ جو سوئی بادشاہ آج اس کو موت نے فتح کر کے
خالی ہاتھ قبر کی طرف روانہ کر دیا شاعر چی ون اسی سے موت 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 نش اسی سے سکندر صفات بہارا دپن چھ جوانا چھ آسان دپن ہوتی میون یہ میون ہو زینت نرالی ہو فیشن نرالا جیا کرتا ہے کیا کیا یوہی مرنے والا جوان چھ دپن بہ گھس آسن مشتس مز آلا میون لباس گھ آسن آلا میری گاڑی گھ آسن آلا میون بنگل گھ آسن آلا شاعر دپن جیا کرتا ہے کیا کیا یوہی مرنے والا کتہ تمنا انسانس کتہ آرزو انسانس دپن پہلے بچپن میں برسو کھلایا بچپنس مزھ اک کھن وسان بیس کھن کھسن دپن شاعر مے اوس